बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। 30 अप्रैल है, इतवार का दिन है और आज की ये वीडियो वालिदैन के लिए भी है और बच्चों के लिए भी है। दोनों को ये वीडियो देखनी चाहिए। वजह वजह ये है कि कुछ ऐसी गलतियां होती हैं जो हम वालिदैन करते हैं और कुछ ऐसी गलतियां होती हैं जिनको बच्चे जो है इतना उसको जहन पे बिठा लेते हैं कि फिर उसका जो अंजाम होता है वो बहुत ही अजीब व गरीब होता है, बहुत अफसोसनाक होता है। 2 दिन में 9 बच्चों ने खुदकुशी की। वजह क्या बनी? हंसते मुस्कुराते खेलते बच्चे, प्यारे बच्चे, ये नौजवान लाट जो कि इतनी भी बेवकूफ़ नहीं होती, समझदार होती है, उस उम्र के बच्चों ने 2 रोज़ में जो है 9 बच्चों ने अजीब व गरीब तरीके से खुदकुशियाँ की हैं। उसकी क्या वजह बनी है? हम सब का आपको पता है कि हम सब वालिदैन हैं, हमारे बच्चे मुख्तलिफ़ क्लासेस में पढ़ते हैं, कुछ के बड़ी क्लासों में पढ़ते हैं, कुछ के छोटी क्लासेस में पढ़ते हैं, लेकिन ज़ाहिर है सिस्टम तो एक ही है ना। एजुकेशन सिस्टम हमारा है, इम्तिहानों का सिस्टम एक जैसा ही है, चाहे हमारा हो, भारत का हो, जिधर का भी हो। तो उसमें हम वालिदैन होते हुए जब हम स्टूडेंट्स थे तो ज़ाहिरी बात है हम पे भी प्रेशर होता था वालिदैन की तरफ से, और जब हम अब वालिदैन बन गए हैं तो हमें भी अब, क्योंकि अब हमें थोड़ी-सी ज़ाहिरी बात है अवेयरनेस ज़्यादा हो गई और चीज़ें सामने आ गई, तो अब हमें इन चीज़ों को थोड़ा सीरियस लेके जो है इन चीज़ों का ख़्याल करना चाहिए ताकि कल खुदा न ख़ास्ता किसी ऐसी मुसीबत से, किसी ऐसी मुश्किल से हम दो चार ना हो जाएँ। पहले आपको जो है वाक़या बता देता हूँ, फिर उसके बाद इसके ऊपर थोड़ी-सी बात करेंगे कि वजूहात क्या बनी और क्या कुछ हो रहा है हमारे मुआशरे में भी या पाकिस्तान में भी, उसके हवाले से भी बात करेंगे। भारत का ये वाक़या है जी, इसमें जो है इंटरमीडिएट के सालाना इम्तिहान में जो 11वीं और 12वीं के इम्तिहानात थे जिनका बुध वाले दिन रिज़ल्ट आया, उन इम्तिहानात में फ़ेल होने की वजह से 9 के करीब लड़के और लड़कियों ने, जिनकी उम्रें ज़ाहिर बात है 11वीं 12वीं क्लास के बच्चे क्या होते होंगे, उनकी क्या एज होती होगी, 16-17 साल के होते होंगे। इनमें 9 बच्चों ने जो है वो बड़े दर्दनाक तरीके से खुदकुशी की है। खुदकुशी कैसे की है? 17 साला जी बीतरम है, उसने फ़ेल होने पर जो है वो ट्रेन के सामने छलांग लगा दी। अब चलती ट्रेन आ रही है उसके सामने, फ़ेल हो गया तो क्या हो गया भाई। 16 साला जो है अकलशरी है, उसने जो है वो खुद को फांसी लगाई है। 18 साल जगदेश है, कमरे में फांसी लगाई है। 17 साल जो अनुषा है, उसने झील में छलांग लगाई है। 17 साल बाबू है, उसने कीड़े मार दवा खा ली है। 17 साल किरण है, जिसने खुद को फांसी लगाई है। और इस तरह ये मामला आगे बहुत सारे बच्चों का जो है वो कल बुध वाले दिन जिससे ये हुआ और फिर जुमेरात जुम्मा में ये वाक़ये हुए, तो बहुत ही ज़्यादा जो भारत का, हमारे पड़ोसी मुल्क का जो मीडिया और सोशल मीडिया है उसके ऊपर ये चीज़ डिस्कस हो रही है। लेकिन इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात होनी चाहिए और इसको अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत भी है। अब हुआ क्या? अब जी बताया ये जा रहा है कि जी टोटल जो है तकरीबन आंध्र प्रदेश का इलाका है, यहाँ 11वीं और 12वीं जमात के इम्तिहानात हुए। 11वीं का जो रिज़ल्ट आया वो 61% था, 12वीं का रिज़ल्ट 72% आया और बुध के रोज़ इनके नताइज का ऐलान हुआ। और वो बच्चे जिनके अच्छे मार्क्स या जो बिल्कुल फ़ेल हो गए थे, वो बच्चे हँसते मुस्कुराते प्यारे बच्चे जो है वो वालिदैन को मुर्दा हालत में ये रिज़ल्ट आने के बाद मिले। अब ये जो है इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट, इवन भारत की सुप्रीम कोर्ट ने भी और उसके जज ने भी जो है इस मामले के ऊपर बाकायदा तौर पे अफ़सोस का इज़हार किया है। जो ख़ानदान है उनसे जो है वो उन्होंने ताज़ियत भी की है। ये मामला जो है ये बड़ा हैरानकुन है। अब इसके हवाले से मैंने, क्योंकि शुरू में कहा था आपको कि ये वीडियो वालिदैन ने भी देखनी है, बच्चों ने भी देखनी है। बच्चों का अच्छा, वालिदैन का क्या है, हमारा क्या है? हम लोग जो है पता नहीं क्यों अजीबो-गरीब, मतलब मैं तो जब से थोड़ा-सा ये चीज़ें सामने थोड़ी-सी अंडरस्टैंड करना शुरू की हैं, एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है, बच्चे पढ़ रहे हैं, ज़बरदस्त मार्क्स अच्छे आ जाएँ, बहुत अच्छी बात है। उनको मेहनत करनी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन है, इसमें भी कोई शक नहीं है। लेकिन इसका ये मकसद हरगिज़ नहीं है कि तमाम बच्चे जो हैं, वो सारे 100% होते हैं। हर बच्चे की अपनी एक थिंकिंग होती है, हर बच्चे को अल्लाह ताला ने कुछ सलाहियतें दी होती हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो सलाहियतें उसकी एजुकेशन में बहुत आगे, हो सकता है उसके कुछ ऐसे चीज़ें हों जो किसी और फ़ील्ड में इतनी अच्छी हों कि वो उस पढ़ाई से ज़्यादा, अल्लाह ताला ने रिज़्क तो हर किसी को देना है। और मैं तो 2 दिन पहले भी जब ये हम ईद की छुट्टियों पे गाँव गए हुए थे, तो मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने अपने भाई का कहा कि यार वो पढ़ गया है तो उसकी नौकरी का क्या करेंगे? क्योंकि हमारे यहाँ बड़ा अजीब-ओ-गरीब, मैं इसको इसलिए कहता हूँ, कॉन्सेप्ट है। पहले होता था चलो लोग कम होते थे, जॉब्स होती थी और फिर जॉब्स में लोग खप जाते थे और पहले तो बड़ी प्रायोरिटी होती थी कि जो सरकारी नौकरी लग जाए, फिर वो सरकारी नौकरी से प्राइवेट नौकरियों पे, अगर प्राइवेट नौकरियों से फिर जो है वो आहिस्ता-आहिस्ता सैचुरेशन इतनी ज़्यादा हो गई है हमारे यहाँ कि अब जो है नौकरियों में एडजस्ट होना तमाम लोगों के लिए वो पॉसिबल नहीं होता। लेकिन हमारी वही सोच है कि ये नौकरी होनी चाहिए। अच्छा, नौकरी अच्छी चीज़ है, होनी चाहिए, लेकिन आजकल
آپ خود مجھ سے زیادہ دیکھتے ہیں، ہم خود کیونکہ سوشل میڈیا میں انفلوئنسر ہوں، میں سوشل میڈیا کر رہا ہوں، آن لائن اتنے کام ہیں اور اتنے سارے اس دنیا میں اتنے کام ہیں کہ بچہ اگر کوئی بہت ہی آؤٹ اسٹینڈنگ نہ ہو، مطلب ایک نارمل بچہ ہو جو اور میں آپ کہیں گے تو میں آپ کو گن کے مثالیں دے سکتا ہوں، ہمارے کئی ایسے دوست ہیں جن کو آپ بہت اچھی طرح جانتے ہیں، مطلب ایجوکیشنلی ہو سکتا ہے وہ اس طرح آؤٹ اسٹینڈنگ نہیں تھے، لیکن ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے جو ان کا رزق لکھا ہے وہ لاکھوں میں کما رہے ہیں پر منتھ۔ ضروری نہیں ہے آپ کا بچہ ٹھیک ہے وہ ڈاکٹر انجینئر یا وہ پہلے تو یہی ہوتا تھا نا کہ جی ڈاکٹر بننا ہے یا انجینئر بننا ہے یا کہیں کسی اور اس میں اچھا ایک وہ سی ایس ایس کر جائے، بیوروکریٹ بھی لگ جائے، جو بھی ہو، لیکن یہ ہے کہ ہر بچے کی کچھ صلاحیتیں ہوتی ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے بچوں کو پریشرائز نہیں کرنا، بھائی آپ نے 100% نمبر لے کے آنے ہیں، نہیں تو آپ کی خیر نہیں ہے۔ بچہ کیا ہوتا ہے، بچہ لیتا ہے پریشر، ایک تو اس کی وہ اسٹڈی ڈسٹرب ہوتی ہے، ظاہری بات ہے، جو پڑھ رہا ہوتا ہے اس کے ذہن میں یہ چل رہا ہوتا ہے کہ یار میں کیا کروں، اور وہ پھر ایگزام میں بھی یہ سوچتا ہے اور پھر اس کے اوپر وہ اتنا زیادہ پریشر ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ مطلب ہے وہ چیز بھی ٹھیک نہیں کر پاتا جو اس کے ایگزام ہوتا ہے، اور ویسے بھی خدا نخواستہ اس کے پھر جب مارکس کم آتے ہیں تو اس کو یہ ہوتا ہے کہ یار میں کیا جواب دوں گا، مجھے تو میرے والد ڈانٹیں گے، والدین ڈانٹیں گے، گھر پہ مسئلہ ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا، ان پریشرز کو لے کے اس کی اتنی زیادہ ایبلٹی نہیں ہوتی سوچنے کی، تو پھر وہ اس طرح کے کام ہوتے ہیں خدا نخواستہ جو بھارت میں ہوتے ہیں۔ یہ ویڈیو کرنے کا مقصد یہی تھا کہ ہم دونوں کا نا کلچر تقریباً ایک جیسا ہے، ظاہر ہے ہم علیحدہ ہوئے ہمیں کوئی اتنا زیادہ عرصہ نہیں ہوا، ایک جیسا کلچر ہے، ایک جیسا سسٹم ہے، ایک جیسا ہمارے جو اقدار ہیں وہ بھی تقریباً ایک جیسے، اس لیے کہ جی ہمارا فیملی سسٹم بھی ہے، سوسائٹی بھی ہماری تقریباً ایک جیسی ہے، جو باتیں ہم کرتے ہیں بچوں کو وہ بھی تقریباً ایک جیسی ہیں کہ یار تم نے تو ہمیں شرم سے ڈبو دیا، ہم بچوں کو اپنوں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار تمہیں شرم نہیں آتی، دیکھو نا تم نے ہماری عزت یہ اس طرح کی جو باتیں ہم بچوں کے ساتھ کرتے ہیں، تو اس سے یہی ہوتا ہے بچے اتنا زیادہ پریشر لیتے ہیں۔ یہ بھارت میں واقعہ ہوا ہے، یہ تو بہت بڑا افسوسناک ہے، اور اس کے اوپر پراپر بات ہو رہی ہے بھارت میں، پورا اس کا سوشل میڈیا جو ہے اس کے اوپر پراپر بات ہو رہی ہے کہ آخر وجہ کیا بنی ہے، وہ کون سے معاشرتی رویے ہے، وہ کون سا ایسا پریشر ہے، والدین کی طرف سے کون سی ایسی غلطی ہے جس کی وجہ سے بچوں نے اتنا انتہائی سٹیپ لیا، اور اس کو جو ہے باقاعدہ طور پہ وہ جو ہے سپریم کورٹ نے نوٹس لیا ہے اور کوشش یہ کر رہے ہیں کہ یار اس قسم کی چیزوں سے بچنے کے لیے کون کون سے ایسے اقدامات ہیں جو کرنے کی ضرورت ہے۔ بچوں کی کاؤنسلنگ نہیں ہے کوئی، ہمارے اسکول میں بچے کو یہ نہیں بتایا جاتا کہ یار یہ ایجوکیشن ہے، اس کے علاوہ یہ چیزیں بھی ہیں، اگر آپ یہ کریں تو اس میں بھی آپ آگے فیلڈ میں جا سکتے ہیں، کوئی ایسا سین ہے ہی نہیں۔ اسکولز پیسے لیتے ہیں، وہ پیسے لینے کے بعد بچے کو یہاں سے پاس کر دیتے ہیں، لیکن بچے بیچارے کا جو مینٹل لیول وہ آپ کو پتہ ہے۔ یہ جو بچے تھے، آپ کو ایک چیز بتا دوں، یہ کسی سرکاری اسکول کے بچے نہیں تھے، یہ ایک بہت مشہور اسکول چین ہے انڈیا میں جس کا بتایا جائے آندھرا پردیش میں، اس کے بچے تھے، عام بچے نہیں تھے۔ یہ نہیں ہے کہ کوئی مطلب بہت ہی جیسے غریب گھر کے بچے ہوتے ہیں، یعنی جن کی مالی پریشانیاں بہت زیادہ ہوتی ہیں یا اس طرح والے، نو نو نو، بہت اچھی فیملی سے بچے تھے، یہ بہت اچھے اسکول کے پڑھنے والے بچے تھے، لیکن انہوں نے بھی اتنا پریشر، حالانکہ ان کو تو یہ بھی پتا ہے کہ یار نوکری نہیں بھی کریں گے تو والد صاحب کا یا بزنس ہے یا فیملی کا بزنس ہے یا اور بھی کوئی کام ہے جو ہم کر سکتے ہیں۔ مسئلہ عام بچے کے لیے ہوتا ہے جو بیچارہ ایک تو فائنینشلی اتنا اسٹرانگ نہیں ہوتا، اور پھر اس کے بعد ظاہری بات ہے اس کو آگے بھی آپشن بڑے کم ہوتے ہیں جاب کے علاوہ، تو ان لوگوں نے اتنا پریشر لے کے یہ اقدام کیا ہے کہ والدین کو بھی ظاہری بات ہے فار لائف وہ کر گئے ہیں اور خود بھی اپنی جان سے بھی چلے گئے ہیں۔ تو بتانے کا مقصد یہی تھا، تقریر میری آج تھوڑی لمبی ہوگی، بتانے کا مقصد یہی تھا کہ جی ہم نے یہ پریشر نہیں ڈالنا بچوں کو، اور بچوں کو بھی میں یقینی طور پہ یہ کہوں گا کہ آپ نے بھی اتنا وہ نہیں کرنا، پریشر نہیں لینا خدا نخواستہ کہ جی اگر ایک بار، میں تو یہ کہوں گا پتہ نہیں کچھ لوگوں کو یہ بات ٹھیک نہیں بھی لگے، اگر بچہ فیل ہو بھی گیا تو پھر کیا ہوگا، پڑھے گا وہ دوبارہ پڑھ لے گا، اس کو کیا ہو جائے گا، یا اگر اس کا کوئی ایک اس میں مارکس کم بھی آ گئے تو کیا ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک رزق لکھا ہوا ہے، یہ ہمارا ایمان ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے، وہ اس کو ضرور ملنا ہے، محنت اس نے کرنی ہے، اس کے بعد اس کو اللہ تعالیٰ نے جو لکھا ہے وہ ضرور ملے گا۔ تو اس لیے ہم والدین کو جو ہے اس بار بڑا سوچنے کی ضرورت ہے، اور اس طرح کے واقعات جو ہے وہ بڑے افسوسناک ہیں، ہم بچوں کو اتنا پریشرائز نہ کریں کہ کوئی ایسا سٹیپ لیں۔ بہرحال اپنے لوگوں میں یاد رکھا کریں جی اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نابود کرے، اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے، اور اللہ میرے سمیت آپ تمام لوگوں کے بچوں کو جو ہے اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ ان کی بہتر جو ہے وہ کرے۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، انشاءاللہ اسی طرح کے مزید کچھ ٹاپکس اور چیزیں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔